हमारे साथ मौजूद है सीनियर तज्जियाकार और सहाफी मुनीब फारूक। अस्सलाम वालेकुम मुनीब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जी बहुत शुक्रिया। मुनीब, आगाज पीटीआई के जो रहनुमा हैं उनकी सजाओं से ही करते हैं। आप पहले भी इंकशाफात करते रहे हैं कि सजाएं होंगी, मुश्किल वक्त आएगा, सख्त वक्त आएगा, और हम देख रहे हैं कि काफी सख्ती जो है वो बढ़ती जा रही है। अभी भी आपने कहा है फैसलाबाद से भी जो है शायद कोई सख्त फैसला जो है वो आने वाला है, लेकिन पीटीआई कहती है ये खाली और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। एज अ लॉयर आप इन तमाम सजाओं को, मैं एज अ लॉयर आपसे पूछना चाह रही हूँ, आप इन तमाम सजाओं को किस तरह से देख रहे हैं? जो तमाम तकाजे हैं केस के, वो क्या पूरे हुए हैं इसमें? देखिए, मैं तो इन तमाम फैसलों को, जो फैसले बाद नजर में हमारे सामने, क्योंकि अब वो पब्लिक डॉक्यूमेंट है तो उस पर हम तनकीद भी कर सकते हैं। मैं इन तमाम दो फैसले अभी आए हैं, मैं तो इन्हें तशवीश की निगाह से देख रहा हूँ। अच्छा। वो इसलिए कि देखिए, एक बड़ा सिंपल सा उसूल है, जब आप ज़ाब्ता फौजदारी के तहत लोगों को सजा देते हैं, जब आप इंसदाद दहशतगर्दी के कानून के तहत लोगों को सजा देते हैं, तो बहरहाल आपने एक स्टैंडर्ड ऑफ प्रूफ तो है ना जी, कि आपने एस्टैब्लिश करना है कि बियॉन्ड रीजनेबल डाउट क्या जिस शख्स पे भी इल्जाम है, क्या उसने उस जुर्म का इर्तिकाब किया है। अब देखिए, मैं इस बात को तो बिल्कुल मानने से इनकारी हूं जो लोग कहते हैं कि 9 मई फॉल्स फ्लैग था। ये 9 मई बिल्कुल भी फॉल्स फ्लैग नहीं था। 9 मई एक सोची समझी साजिश थी और इस मुल्क के ऊपर कारी ज़रब लगाई गई। उसका असल मकसद फौज के अंदर एक रिवोल्ट पैदा करना था, एक इंटरनल कू कराना था, वो अपनी जगह मौजूद है। वो तो एक बहुत बड़ा अटैक था, प्रोवोकेशन भी उसकी थी। सिर्फ सवाल ये है कि जिस बहुतात से सजाएं दी गई है, मैं ये नहीं कहता कि लोगों ने गुनाह नहीं किया होगा, लेकिन बहरहाल सबूत तो रिक्वायर्ड होते हैं, और सबूतों का म्यार जिस पर उन्हें परखा जाता है वो ये कि क्या ये बियॉन्ड रीजनेबल डाउट आप एस्टैब्लिश कर सकते हैं कि ये जुर्म इस शख्स ने किया है। वहां मेरी थोड़े से तहफ्फुज़ात हैं, थोड़े से नहीं बल्कि ठीक ठाक तहफ्फुज़ात हैं कि शायद ये चीजें हमें आने वाले वक्त के अंदर जाग कर थोड़ी हॉन्ट करें। इसलिए क्योंकि हमारे मुल्क में एक तारीख रही है कि फैसले आते रहे हैं, उनमें रियासती बरहमी भी होती है, गुस्सा भी होता है, वो एलिमेंट भी रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन मैं इस वक्त एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक यही समझता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि जो फैसले हैं ये या तो इतने दुरुस्त हो कि इनको फिर जो ऊपर की अदालतें हैं वो एंडोर्स करें। अच्छा, ये बताएगा, ऐसे बहुत सारी बातें जो है वो आपसे करनी है, तो मैं सीधा जो है वो इमरान खान की ट्वीट पर जो है वो आ जाऊंगी, जो कि कल ही आई है। ऐसे टाइम पे जब उनके बेटे जो हैं वो इस वक्त अमेरिका में हैं, वो लॉबिंग करने की कोशिश कर रहे हैं, जाहिर है वो चाहेंगे कि वो अपने वालिद साहब को जो है वो रिहा करवाएं। फिर एक तरफ हम देख रहे हैं कि सजाएं हो रही हैं। ऐसे वक्त में उस ट्वीट को आप किस तरह से रीड कर रहे हैं? क्या स्टेट ऑफ माइंड जो है वो इस वक्त खान साहब का नजर आ रहा है? 2-3 चीजें अगर मैं मेंशन कर दूं, उन्होंने कहा कि अपनी मर्जी से मुलाकातें जो हैं वो मुझसे कराई जाती हैं। फिर उन्होंने बहुत बरहमी का इजहार किया अपनी पार्टी पे इख्तलाफात पर। फिर उन्होंने एक और इंपॉर्टेंट बात की जहां उन्होंने कहा कि तहरीक को जो है वो कोई ज्यादा पॉजिटिवली नहीं देख रहे, मायूसी की नजर से देख रहे हैं। ये तमाम चीजों को आप कैसे रीड कर रहे हैं? देखिए, इमरान खान साहब के साथ अगर कोई ये कहे कि जी जेल में बहुत अच्छा या बहुत ही म्यारी सलूक हो रहा होगा, वो तो मैं नहीं कह सकता। हाँ, एक बात जरूर है कि अगर कोई ये कहेगी कि उनके कुछ अर्सा पहले तक तो मैंने तो ये खबर भी दी थी और मैं उस खबर पे कायम हूँ कि इमरान खान साहब की जेल की बत्ती भी बंद हुई, उनके बहुत से मसाइल भी थे, उनके इश्यूज भी थे, वो तो अब फैक्ट रहे हैं बीच में। जहां तक मुलाकातों की बात है तो मैं अब आपको बिल्कुल कह सकता हूँ कि जी अक्टूबर 2024 से जब 26वीं आईनी तरमीम जिस महीने में लाई गई, खान साहब की मुलाकातों के हवाले से नया पैटर्न आ गया था कि अब यही था कि, और अभी तक ऐसे ही कि जब दिल होता है तो मुलाकात हो जाती है। आप जाएंगे, 15-10 लोगों का लिस्ट में नाम है तो 10 के 10 की हो जाएगी, नहीं होगी तो उन 10 की 1-2 महीने नहीं होगी। 10 लोग जाएंगे तो किसी 2 की हो जाएंगी। कुछ ऐसे लोग जिनका लिस्ट में नाम नहीं होगा उनकी मुलाकात खान साहब से करवा दी जाएगी। तो ये तो खैर हो रहा होता है, और मैं निहायत एहतराम के साथ याद करूंगा, इसमें बहुत सारी बातें तो पंजाब हुकूमत से भी बाला होती है ना, कि वो जारी बात है वहां जो मामलात चल रहे हैं वो उनका ताल्लुक पाकिस्तान की मुक्तदरा से भी है। खान साहब के जो प्रिंसिपली जो उनका इशू है, जो प्रॉब्लम है, वो उनका और एस्टेब्लिशमेंट का है। और जो एस्टेब्लिशमेंट की डिसलाइकिंग है टूवर्ड्स इमरान खान साहब,
وہ تو آپ کو ہر جگہ پر ریفلیکٹ کرتی ہے، اور یہ ایک انسٹیٹیوشنل پوزیشن ہے جو پاکستان کی فوج کی ہے، اس کا تعلق اب فرد واحد سے نہیں ہے، اور یہ بہت سے لوگوں کو میں ہمیشہ کہتا ہوں میری اس بات سے تکلیف ہوتی ہے، ہوتی رہے. میں تو بلا خوف تردید with a lot of humility یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ خبر ہے کہ خان صاحب سے پاکستان کی آج کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے خان صاحب کو بہت ناپسند کرتی ہے، انہیں ناقابل بھروسہ اور ایک انتشاری لیڈر کے طور پر دیکھتی ہے، جو کہ ایک بہت ہی تشویشناک بات ہے. جی جی ٹھیک ہے جی منیب، بہت شکریہ آپ کا. آپ نے جو لاسٹ بات کی ہے وہ بڑی اہم ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان کو یہ قابل بھروسہ بھی نہیں سمجھتی، دوسرے لفظوں میں سیکورٹی رسک سمجھتی ہے. تو آپ کو یاد ہوگا کہ سیم اسی طرح کے ایلیگیشن جو ہیں بے نظیر بھٹو صاحب بھی لگتے تھے. بھٹوز کو بھی اسی طریقے کا نیشنل سیکورٹی کا ایک تھریٹ سمجھا جاتا تھا، اسپیشلی جب بے نظیر بھٹو ایسی لیٹ 80s میں ارلی 90s میں ان کی حکومتیں توڑنے کا ایک مقصد بھی تھا. جنرل اسلم بیگ صاحب تھے، جنرل اسد درانی تھے، یہ غلام اسحاق خان صاحب تھے جو ٹرائیکا وغیرہ تھی، آپ کو پتہ ہے پیسے بانٹے گئے کہ ہرانے ہیں. تو بعد میں پھر وہ سارے محب وطن بھی ہو گئے، سارے بے نظیر بھٹو صاحب بھی دوسری دفعہ وزیر اعظم بن گئی، پھر زرداری صاحب کے بارے میں یہ باتیں ہوتی تھیں. تو یہ اسی طرح کا سائیکل جاری ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس دفعہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس بڑی جینوئن قسم کے ریزنز ہیں کہ نہیں خان صاحب جو ہیں یہ نیشنل سیکورٹی رسک بھی ہیں اور قابل بھروسہ بھی نہیں ہے، یا ود دا پیسج آف ٹائم جب اس میں چینجز آتی ہیں آپ کے اسٹیبلشمنٹ میں تو پھر ساتھ ساتھ حب الوطنی کے یا تھریٹس وغیرہ کی پرسیپشن بھی بدلتی رہتی ہے؟ گلاسن صاحب وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا if I am to take any lesson from the history I have seen or which I have read، تو پھر تو جو آپ نے فرمایا میں آنکھیں بند کر کے اس بات پر بالکل یقین کرتا ہوں کہ یہ ماضی میں بھی لوگوں کو سیکورٹی تھریٹ بی بی شہید کو بھی کہا جاتا رہا، میاں نواز شریف صاحب کو 3 دفعہ ان کے آفس سے نکالا گیا، کیا کچھ نہیں ہوا. لیکن جو بات توجہ کی طلب ہے گلاسن صاحب، آپ کا تجربہ اور علم مجھ سے زیادہ ہے، آپ اپنی دانست میں یہ سوچ کر بتائیے کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس دفعہ جو ہو رہا ہے یہ آپ نے پہلے دیکھا ہے کبھی؟ میری پروفیشنل لائف میں نے نہیں دیکھا. فالنگ آؤٹ ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ سے، سال کے 1.5 کے اندر رستے نکل آتے. میاں نواز شریف صاحب کے لیے رستے نکلے 2019 کے اینڈ میں، وہ ملک سے باہر چلے گئے. پھر باجوہ صاحب کا انٹرسٹ تھا، انہوں نے ایکسٹینشن لے لی تھی، جو کچھ بھی تھا انہوں نے میاں نواز شریف صاحب سے وہ لیوریج دیا. میاں نواز شریف کے پاس وہ لیوریج تھا. میاں نواز شریف صاحب کے خلاف کیسز تھے بالکل ہوئے، ان کے خلاف جو اور ان کے رفقا تھے سب جیل میں گئے. لیکن ایک بات جو فیکٹ ہے وہ ہے کہ میاں نواز شریف نے 9 مئی نہیں کیا، ان کی جماعت نے نہیں کیا. ان سے وہ دیکھیے کتنے دہائیوں پرانی بات ہے، وہ سپریم کورٹ پہ حملے والی تو آج تک نہیں بھولتا کوئی، آج بھی ذکر ہوتا ہے. تو 9 مئی 2023 گلاسن صاحب آپ بھی جانتے ہیں، میں نے تو اس کو کور کیا ہے بحیثیت صحافی جب اس پہ حملہ ہوا، بلکہ اسی روز میں منصور علی خان اور کامران شاہد ہم تینوں اکٹھے ہی شکر کریں آپ کا وہ جو جیو فینسنگ ہوتی ہے اس میں آپ کے ٹیلی فون آپ کی پریزنس نہیں آ گئی، نہیں تو کیس تو پھر آپ کو بھی بن سکتا تھا. کیونکہ کیسز تو اس طرح بھی بنائے گئے کہ جس کا بھی اس لوکیلٹی میں جیو فینسنگ میں کوئی فون کی کوئی ان کا سگنل آ گیا، میسج آ گیا، وہ تو پولیس نے سب کو کر دیا تھا. ہماری خوشقسمتی یہ ہے کہ ہم 10 مئی کو گئے تھے، 9 کو نہیں گئے تھے. بس یہ بتایا نا، کلیئر کریں نا، آپ نے کہا نا کہ ہم نے 9 مئی کو ہم نے رپورٹ کیا ہوا کور کیا ہوا. نہیں میں بتایا سر، ہم 10 مئی کو گئے، اور جو مطلب آپ 9 مئی والے نہیں ہیں، مطلب آپ 9 مئی والے نہیں ہیں، آپ 10 مئی والے ہیں. جیسے نواز لیگ کہتی ہے ہم 9 والے نہیں ہیں، ہم 28 مئی والے ہیں. جو نہیں تو ہم 10 والے ہیں، 10 والے ہیں بس. ظاہری بات ہے جو 9 مئی کو تھا وہ تو صرف کیمرے ہی دکھا سکے اور کوئی صحافی قریب نہیں گیا. اگر آپ کو یاد ہو لوز فوٹیجز آئی آپ کے باپ نے دیکھی ہوں گی، کوئی صحافی قریب نہیں گیا کیونکہ شاید سب کو پتا تھا کہ بڑا وائلنٹ اور چارج موب ہے، تو کچھ بھی کر سکتا ہے. خیر قصہ مختصر یہی کہ جو ہوا ہے وہ تو ریالٹی ہے. اب ایشو یہ ہے کہ اس پہ جو رسپانس تھا، پہلا رسپانس کیا تھا؟ میرے خیال میں 25 مئی کو پاکستان کے آرمی چیف کی کوئی تقریر تھی جس کی رپورٹنگ ہوئی، انہوں نے کہا جن لوگوں نے یہ کیا وہ کیمرے کردار تک پہنچائے جائیں. پھر ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑا کلیئرلی کہا کہ بالکل معافی نہیں ہے اور صدق کے دل سے معافی مانگیں اور انتشاری سیاست چھوڑیں. اب مسئلہ یہ ہے خان صاحب نے بھی وہ معافی نہیں مانگی اور پی ٹی آئی کا موقف بھی اپنی جگہ رہا. لیکن یہ بھی فیکٹ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا موقف وقت کے ساتھ ساتھ مزید سخت ہوتا گیا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. یہ جو بات میں بار بار کہتا ہوں، پھر بہت سے لوگوں کو اس سے پرابلم ہوتا ہے، یہ کوئی ہوا میں کوئی تحلیل ہو جانے والی بات نہیں ہے گلاسن صاحب. آپ جب بحیثیت صحافی خبر کی تلاش میں، خبر کی کھوج میں بہت سے لوگوں کو ملتے ہیں، آپ ملتے ہیں، ہمارا تو وہ ایک بڑا سلینگ سا لفظ ہے
کہ ہمیں تو ٹھڑک کسی چیز کا ہوتا ہے نا انفارمیشن ملے, تو وہ آپ کو مجھے ہم سب کو یہی ہوتا ہے کہ یار ہمارا کہیں سے اپنے انفارمیشن ملے. سو آپ کو اندازہ جب یہ ہو کہ یار یہاں تو کچھ تبدیل نہیں ہو رہا. دوسری بات یہ کلاسر صاحب, جو خان, میں دوبارہ یہ چیکرڈ ہسٹری سر, جو عمران خان صاحب نے اکتوبر نومبر 2022 میں کر دیا تھا, جو ہو چکا تھا, میں تو اس وقت بھی کہہ رہا تھا, 9 مئی سے پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ خان صاحب کو اس کی بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑی. اچھا یہ بتائیے گا منیب, آپ نے بڑے اچھے ریفرنسز دیے ہیں, بڑا یہ جو آپ یہ باتیں کہہ رہے ہیں, لیکن 2-4 چیزیں اور بھی آپ نے کہا کیونکہ انہوں نے 9 میں کیا, نواز شریف صاحب نے نہیں کیا, فلاں نے نہیں کیا, مان لیا, تو لیکن جنہوں نے 9 میں نہیں کیا وہ ان کا بھی تو کوئی اچھا انجام نہیں ہوا. مطلب یہ فرسٹ پرائم منسٹر جو تھے پاکستان کے جو تھے یہ لیاقت علی خان صاحب, انہوں نے 9 میں نہیں کیا تھا, he was assassinated in a broad daylight. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے تو نہ 9 میں کیا تھا, نہ انہوں نے آرمی چیف کو ڈسمس کیا تھا, ایون دین ان کو ہینگ کیا گیا. بینظیر بھٹو صاحب نے بھی 9 میں نہیں کیا تھا, ان کو بھی جناب مشرف کے دور میں اگین انہی کے وہاں سے جی ایچ کیو سے تھوڑے سے فاصلے پہ she was assassinated. لانگ لسٹ ہے جنہوں نے 9 میں نہیں کیا تو بھی تو ان کی کوئی بچت نہیں ہوئی اس ملک میں. خان صاحب نے اگر کیا ہے تو بھی اسی, مطلب یہ تو ملتی جلتی سٹوریز ہیں, 9 میں کرے نہ کرے you are almost the same fate. سر آپ کی بات اپنی جگہ درست ہے, تاریخی طور پر بالکل درست ہے. میں صرف اتنی بات عرض کروں گا, جو سزائیں یہ ہو رہی ہیں, میں نے تو کہا نہیں, میرا ان پر ایک ریزرویشن اور سوال اپنی جگہ موجود ہے. میرا ایک اور پوائنٹ بھی ہے, دیکھیے مجھے خوف آتا ہے کہ تاریخ تو لکھ رہی ہے نا جی خود کو, اور مزے کی بات یہ ہے کہ تاریخ درست بن رہی ہے یا نہیں اس کا فیصلہ بھی تاریخ ہی کرتی ہے, وقت ہی کرتا ہے. آج جو کچھ ہو رہا ہے یا تو یہ ہوگا کہ آنے والا وقت اس کو بالکل کھدیڑ کے رکھ دے گا کہ بڑا ظلم ہوا, پستائیت اور جبر ہوا, اور لوگوں کو بغیر ثبوتوں کے اور ناجائز سزائیں دی گئی اور بغیر جرم کے سزا دے دی, یا آنے والا وقت اس وقت کو, اس تاریخ کو سیمنٹ کر دے گا کہ جو ہوا وہ درست ہوا اور ان لوگوں کو درست. اچھا اگلے جو اس میں ساتھ ہم چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ آپ سے ہم لے لیں, ابھی جنرل فیض حمید صاحب کی کیا خبریں ہیں, کیا ان کو بھی اسی جب ساری سزائیں اب آ رہی ہیں تو جنرل فیض حمید صاحب کی مچ اویٹڈ, اس پہ سب لوگوں کی آنکھیں کہ ان کا کیا ان کی فیٹ ہے, آپ کی کیا خبریں ہیں سر؟ جو دعوے کیے گئے کہ فیض حمید صاحب کا تعلق عمران خان صاحب سے اسٹیبلش ہوگا, یہ ہوگا وہ ہوگا, دیکھیے وہ دعوے ہیں. میں نے جب بھی خبر دی میں نے کہا یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے. اب جو چارج شیٹ آئی اس میں فی الحال تو یہ چیز نہیں تھی, دعوے کیے گئے کہ میوٹنی کی بات بھی ہوگی, لیکن مجھے جو لگ رہا ہے کہ جو اویلیبل چارج شیٹ ہے اس سال کے اختتام کے قریب مجھے لگتا ہے کہ فیض حمید صاحب کا معاملہ شاید کنکلوڈ ہو جائے گا اختتام کے قریب. مطلب 6 مہینے 5-6 مہینے آپ کہہ رہے ہیں مزید دیر ہے ابھی ان کے فیصلے میں. جی, اور مجھے لگتا ہے کہ بڑا واٹر ٹائٹ قسم کا کیس ہے اور فول پروف قسم کا کیس ہے کہ کوئی ان کو اپیل سٹیج پہ کوئی مدد نہ ملے. اتنی باریک بینی سے وہ معاملات دیکھے گئے ہیں. اور اس میں ایک اور ایلیمنٹ ہے کہ جو ظاہری بات ہے اس میں جو سزا ہوگی فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی, جو مجھے اس کی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ اینی تھنگ بٹوین 8 to 10 years اس طرح کوئی سزا انہیں ہو سکتی ہے. کیپٹل پر پنشمنٹ کی تو کوئی چانسز مجھے نظر نہیں آ رہے, لیکن لمبی سزا ضرور انہیں ہو سکتی ہے. اچھا دوسرا, امریکہ سے جو قاسم اور سلمان جو ہیں وہاں پر گئے ہیں, پھر پاکستان آنے کی بات ہو رہی ہے, کچھ ٹویٹس بھی رچرڈ گرینل صاحب سے بھی ملے ہیں, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کوئی نیا دباؤ پاکستان پہ آ سکتا ہے, اسٹیبلشمنٹ لے کے ہمارا دباؤ ان کے بچوں کے وہاں جانے سے, امریکہ میں اپنے باپ کے لیے تحریک چلانے سے یا پاکستان آنے سے؟ دیکھیے ان کے ساتھ زیادہ گئے ہیں, ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ جو امریکی سرکار ہے قاسم صاحب, میں یہ بھی بالکل آپ کو انفارمیشن کی بیسس پر یہ عرض کر رہا ہوں کہ امریکی چاہے ایگزیکٹو برانچ ہو, یعنی صدر کا آفس اینڈ ریلیٹڈ ٹو ہز آفس, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ یا پینٹاگن ہو, عمران خان صاحب کے حوالے سے انہیں سب پتہ ہے. And they have not shown any keen interest, let alone keen, they have not shown any interest in Imran Khan Saab's release. کیونکہ اگر یہ چیزیں ریکوائرڈ ہوتی تو اس پر کام بہت پہلے ہو چکا ہوتا. پاکستان کی جو حکومت ہے اس کا تعلق ٹرمپ ایڈمنسٹریشن سے شروع کے دنوں سے ہی میریکلسلی بہت بہتر ہو گیا تھا. پریزیڈنٹ ٹرمپ کو چند ایشوز تھے افغانستان کے,
اور इलीगल इमिग्रेंट्स के हवाले से जो पाकिस्तान ने रेसिप्रोकेट किया, और मैं आपको जिम्मेदारी से बता सकता हूँ कि स्पेशल प्लेन के जरिए भी अमेरिका से लोग डिपोर्ट हुए। अच्छा, पाकिस्तान, जी मैं ये बिल्कुल आपको तो इसकी खबर कोई नहीं है पाकिस्तान में, कोई खबर है? यू आर ब्रेकिंग द स्टोरी, यहाँ पे तो कोई खबर नहीं है जी, इसकी कोई खबर नहीं होगी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये अंदाज़ा कितने लोग होंगे, कोई आइडिया, कोई नंबर, कोई डजन, 100 या आई थिंक मोर देन आई थिंक शायद दर्जन 2 दर्जन लोग तो होंगे उसके अंदर, बिकॉज जो ट्रम्प जी इसके अंदर दर्जन 2 दर्जन लोग तो होंगे, बहुत बड़ा तो नहीं, मेरे ख्याल में दर्जन 2 दर्जन लोग तो होंगे, लेकिन जो ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन के साथ राब्ता और जो ताल्लुक इस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत का, देखिए कल प्रेडिक्ट नहीं हो सकता क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रम्प बड़ी अनकन्वेंशनल किस्म की शख्सियत है, वो किसी वक्त भी कुछ कर सकते हैं। उन्होंने कोई इंटरेस्ट शो नहीं किया इमरान खान साहब की रिलीज के लिए, और हैरत की बात यह है कि जो इस वक्त यूफोरिया है पाकिस्तान के पूरी हुकूमत और जो इक़्तिदार के निज़ाम में, कि जितनी तारीफ उन्होंने पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है उनसे मिलके की, यानी कि पहली जब मुलाकात होती है तो प्रेसिडेंट ट्रम्प का आर्मी चीफ को ये कहना कि जनरल यू लुक अ लॉट मोर हैंडसम इन रियल लाइफ। अच्छा, ये कहा उन्होंने? जी, उन्होंने कहा व्हाइल शेकिंग हैंड्स। अच्छा। और फिर ही लिसन्ड टू जनरल आसिम मुनीर वेरी केयरफुली एंड हिज ऑब्वियसली द पीपल हु वर विद हिम फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम। ये बड़ा वैसे ये मुश्किल काम है कि ये ट्रम्प साहब जो है वो किसी को तवज्जो से सुने, वो तो अपनी सुनाते रहते हैं अक्सर, तो हम तो ये देखा है इवन जो वहाँ गेस्ट बैठे होते हैं उनको सुना देते हैं वहाँ पे व्हाइट हाउस में सर। तो वो उनको सुना और उनसे मिलने के बाद उन्होंने कहा कि इट वाज एन ऑनर टू मीट हिम। फिर बाद में कहा द जनरल फ्रॉम पाकिस्तान वाज वेरी इंप्रेसिव। तो खाली खाना तो डिस्कस नहीं हुआ होगा ना जी, उसमें और बहुत सी चीजें हुई होंगी जिनके तहत जिनके ऊपर ये सब कुछ किया गया। लिहाजा जो इस वक्त मामलात हैं वो कुछ ऐसे ही हैं जो मुझे लगता है अमेरिका का कोई इस तरह से इंटरेस्ट इन्वॉल्व नहीं है पाकिस्तान के मामलात के अंदर या इमरान खान साहब की रिलीज के हवाले से। कल कुछ हो जाए जिसके बारे में हम कुछ नहीं कहते। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच मुनीब।